بسم الله الرحمن الرحیم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بھی شخص روزانہ صبح و شام کو یہ تین مرتبہ پڑھے گا تو اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی. وہ کلمات مبارک یہ ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. تو آپ سب بھی اس دعا مبارکہ کو لازمی پڑھیں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر بھی کریں، اور لاسٹ پہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. جزاک اللہ.